السلام علیکم آپ تمامی حضرات کو اس جشن مولا غازی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آمد مولا غازی اور مولا حسین، یہ بھی کچھ شعر میں پیش کرتا ہوں۔ ملاحظہ کیجیے گا، بالکل نئے کلام ہیں کہ اللہ کے وجود کی حران پر حسین، اللہ کے وجود کی ہر آن پر حسین، قائم ہے زیر تیج بھی ایمان پر حسین، اللہ کے وجود کی ہر آن پر حسین، قائم ہے زیر تیغ بھی ایمان پر حسین، جنت پہ ہے نثار جماعت رسول کی، جنت پہ ہے نثار جماعت رسول کی، جنت نثار ہے تیرے مہمان پر حسین، جنت نثار ہے تیرے مہمان پر حسین، لشکر پڑا ہے ہار کے آغوش موت میں، لشکر پڑا ہے ہار کے آغوش موت میں، تنہا کھڑا ہے جیت کے میدان پر حسین، تنہا کھڑا ہے جیت کے میدان پر حسین، تو اصغر تیرے لہو کی ہر ایک بوند بوند سے، اصغر تیرے لہو کی ہر ایک بوند بوند سے، لکھا ہوا ہے صبر کے قرآن پر حسین، لکھا ہوا ہے صبر کے قرآن پر حسین، نہ کوئی تیر نہ تلوار چلانے نکلے، نہ کوئی تیر نہ تلوار چلانے نکلے، حوصلہ پیاس کا باس بڑھانے نکلے، حوصلہ پیاس کا عباس بڑھانے نکلے، تو ایک بھی تیر نہ پیاسوں کے ارادوں پہ لگا، ایک بھی تیر نہ پیاسوں کے ارادوں پہ لگا، کتنے کمزور ستمگر کے نشانے نکلے، کتنے کمزور ستمگر کے نشانے نکلے، تو خون مختار کی تلوار سے ایسے برسا، یا علی یا علی، خون مختار کی تلوار سے ایسے برسا، جیسے ساون کے مہینے میں نہانے نکلے، جیسے ساون کے مہینے میں نہانے نکلے، تو کربلا والوں کا سر تن سے جدا تھا لیکن، کربلا والوں کا سر تن سے جدا تھا لیکن، جیت کا جشن سرے نیزہ منانے نکلے، جیت کا جشن نیزہ منانے نکلے، حور کو لینے کے لیے ایسے چلے ہیں باز، حور کو لینے کے لیے ایسے چلے ہیں باز، ایک لمحے کے لیے جیسے زمانے نکلے، ایک لمحے کے لیے جیسے زمانے نکلے، تو خاک جب شاہ کے خیموں کی ہٹائی ہم نے، راس جب شاہ کے خیموں کی ہٹائی ہم نے، مسکراتے ہوئے تسبیح کے دانے نکلے، مسکراتے ہوئے تسبیح کے دانے نکلے، تو قطار بالکل ہے وہ بھی ملاحظہ کر لیں کہ عباس بولے ظلم سے نہرے فرات پر، عباس بولے ظلم سے نہرے فرات پر، منظر بدل تو سکتا ہے پر فیصلہ نہیں، منظر بدل تو سکتا ہے پر فیصلہ نہیں، اتنا نہ خوش ہو آگے کے ماروں ابھی سے تم، بازو طلب ہوئے ہیں میرا حوصلہ نہیں، بازو طلب ہوئے ہیں میرا حوصلہ نہیں، علی کا شیر گرج سے دہاڑ میں بولا، ہر ایک کے واسطے آوے حیات تھوڑی ہے، علی کا شیر درشتے دہاڑ دے بولا، ہر ایک کے واسطے آوے حیات تھوڑی ہے، ایک ہے چھین لیا دوسریوں کے ہاتھوں سے، تمہارے باپ کی نہر فرات تھوڑی ہے، تمہارے باپ کی نہر فرات تھوڑی ہے، آخری میں چار مہینے مولا حسین کے پیش کرتے ہیں کی آنکھوں میں ہے بسائے شہر مچنے قائم کو، آنکھوں میں ہے بسائے شہر مچنے قائم کو، احمد کے نور فاطمہ کے نور عین کو، تم میں قدر میں دیکھو نظر آئے گا یقین، ہم آنسوں میں دیکھ رہے ہیں حسین کو، ہم آنسوں